بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. آج ہم مہر لگا دیں گے ان کے منہ پر اور بولیں گے ہم سے ان کے ہاتھ اور بتلائیں گے ان کے پاؤں جو کچھ کے وہ کماتے تھے اور اگر ہم چاہیں مٹا دیں ان کی آنکھیں پھر دوڑے راستہ پانے کو پھر کہاں سوجھے گا اور اگر ہم چاہیں تو صورت مسخ کر دے ان کی جہاں کی تہاں پھر نہ وہ آگے چل سکیں گے اور نہ الٹے پھر سکیں گے. یعنی آج اگر یہ لوگ اپنے جرموں کا زبان سے اعتراف نہ بھی کریں تو کیا ہوتا ہے, ہم منہ پر مہر لگا دیں گے اور ہاتھ پاؤں کان آنکھ حتیٰ کہ بدن کے کھال کو حکم دیا جائے گا کہ ان کے ذریعے سے جن جرائم کے ارتکاب کیا تھا بیان کریں, چنانچہ ہر ایک عضو اللہ کی قدرت سے گویا ہوگا اور ان کے جرموں کی شہادت دے گا. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا حَتَّى اِذَا مَا جَاءُوهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَجُلُودُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اور دوسرے مقام پر فرمایا آنطقَنَا اللَّهُ الَّذِي آنطقَ كُلَّ شَيْءٍ, یعنی جس دن جب ان کو لایا جائے گا تو گواہی دیں گے ان کے خلاف ان کے کان, ان کی آنکھیں, ان کے کھالیں جو کچھ کے وہ کرتے تھے. پھر یہ کہیں گے تم نے ہمارے خلاف کیوں گواہی دی, تو کہیں گے ہمیں اللہ نے بولنے کا حکم دیا جس نے ہر چیز کو گویا بنایا ہے, یعنی اللہ کے حکم سے ہم بول رہے ہیں. تو جیسے انہوں نے ہماری آیتوں سے آنکھیں بند کر لی ہیں, اگر ہم چاہیں تو دنیا میں بطور سزا کہ ان کی ظاہری بینائی بھی چھین کر ان کو اندھا کر دیں, ادھر ادھر جانے کا راستہ بھی نہ سوچے. اور جس طرح یہ لوگ شیطانی راستوں سے ہٹ کر اللہ تعالیٰ کے راہ پر چلنا نہیں چاہتے, ہم کو قدرت ہے کہ ان کی صورتیں بگاڑ کر بالکل اپاہج بنا دیں, پھر یہ کسی ضرورت کے لیے اپنی جگہ سے ہل نہ سکیں. لیکن ہم ایسا اس لیے نہ چاہا کہ ان جوارے اور قوا سے ان کو محروم نہ کیا, یہ ہماری طرف سے مہلت اور ڈھیل ہے. آج وہیں آنکھیں اور ہاتھ پاؤں گواہی دیں گے کہ ان بےہودہ لوگوں نے ان اللہ کی نعمتوں کو کن نالائق کاموں میں لگایا تھا. سورہ یاسین کی 3 آیتیں تلاوت کی گئی ہیں. آیت نمبر 65-67 تک اوپر جو مضمون بیان کیا گیا تھا اہل جہنم کے بارے میں تھا. دنیا میں تو آج نیک اور بد سب ملے ہوئے ہیں, کہتے ہیں نا کسی کی پیشانی پر لکھا ہوا ہے کیا, اور یہ بھی اللہ کا انعام اور احسان ہے. ورنہ بنو اسرائیل کے اندر رات میں اگر کوئی گناہ کرتا تو اس کے دیواروں پر دروازے پر لکھا ہوا ہوتا تھا کہ آج رات اس نے یہ کام کیا ہے. اللہ تعالیٰ ستار العیوب ہیں, ستاری کو معاملہ فرمایا, اور ویسے بھی لکھا ہوا تو نہ ہو لیکن کسی نے خوب کہا ہے مرد حقانی کے پیشانی کا نور کب چھپا رہ سکتا ہے پیش زی شعور. یعنی جو نیک اور صالح ہوتے ہیں چاہے رنگ روپ کے اعتبار سے کالے کلوٹے ہوں لیکن آپ ان کے چہرے کو دیکھ کر پہچان سکتے ہیں کہ یہ اللہ کا بندہ نیک اور صالح ہے. اور کوئی آدمی کتنا ہی حسین و جمیل ہو لیکن فاسق اور گناہگار ہے تو اس کے چہرے پر نہ وسط ٹپکتی ہے. بہرحال دنیا میں تو جس کو فراست ہے وہ پہچان لے, لیکن کل قیامت میں اعلان ہوگا وَمْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ,
او نافرمانوں، فرما برداروں سے علیحدہ ہو جاؤ، اور پھر اللہ تعالیٰ ان سے فرمائیں گے کہ کیا میں نے تم کو نعمتیں نہیں دی تھی اور عہد نہیں کیا تھا کہ شیطان کی پرستش مت کرو، لیکن تم اس کے بہکاوے میں آ گئے اور اس نے تمہیں گمراہ کر دیا، اب جہنم کے اندر پڑے رہو، یہ تمہارے کفر کا بدلہ ہے، اور قیامت کے میدان محشر کے پہلے مرحلے میں لوگ اپنے جرائم کا انکار کریں گے کہ ہم نے تو ایسا کچھ نہیں کیا تھا، واللہ ما کننا مشرکین، اللہ نے ان کے جملے کو نقل فرمایا کہ ہم تو مشرک تھے ہی نہیں، لیکن جب ان کے اعضاء و جوارح خود ان کے خلاف گواہی دیں گے تب انکار کرنے کی کون سی شکل ہو سکتی ہے، سوائے اعتراف اور اقرار کرنے کے کوئی چارہ کاری نہیں رہے گا، اور یہ تلاوت کردہ آیتوں میں جو مضمون بیان کیا کتنا اہم ہے، اگر اس کا استحضار نصیب ہو تو گناہوں سے بچنا آسان ہوگا، ارشاد فرمایا آج ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے، یعنی زبان کو سل کر دیا جائے گا، اور ان کے ہاتھ پیر یہ تمام کے تمام دنیا میں جو کام کرتے تھے وہ اس کی گواہی دیں گے، چنانچہ قرآن مجید میں تو آتا ہے بہت سارے گواہ ہوں گے لیکن ہر انسان کے خلاف اس کے چار گواہ تو سب سے بڑے ہیں، سب سے پہلے وہ زمین جہاں پر کوئی آدمی عمل کرتا ہے، ارشاد فرمائے او میدین تحدث اخبارها، کہ زمین اپنی ساری خبریں ظاہر کر دے گی، اور زمین کے اوپر کے علاوہ کوئی آدمی کہاں جا سکتا ہے، جو بھی عمل کرے گا بھلا یا برا وہ تو بہرحال اللہ کی سرزمین پر ہی ہوگا، پھر اس کے بعد دوسرا فرمایا انسان کے اعضاء و جوارح اس کے خلاف گواہی دیں گے، حتیٰ کہ انسان کی چمڑی یہ جلد یہ بھی اس کے خلاف گواہی دے گی، یہ کہے گا تمہارا ناس ہو، دنیا میں تو جتنے بھی میں نے سارے کام کیے تمہارے مزے کے لیے اور آج تم میرے خلاف ہو گئے ہو، تو وہ کہیں گے انطقنا اللہ الذی انطق کل شیء، جس اللہ نے ہم کو بولنے کی طاقت دی ہے، دنیا میں اس نے تم کو گویا کیا تھا بولنے کی طاقت دی، آج اسی کے حکم سے ہم یہاں پر بول رہے ہیں، اور گھر کا بھیدی لنکا ڈھائے، جب اعضاء و جوارح اس کے خلاف گواہی دیں گے تو پھر انکار کی کون سی شکل ہو سکتی ہے، تیسرا وہ فرشتے جو انسان کے ساتھ نام اعمال لکھنے پر لگے ہوئے ہیں، کہ رحماء کاتبین یعلمون ما تفعلون، جو انسان کرتا وہ فرشتے اس کو لکھ رہے ہیں اور کوئی چیز اسے چھپ نہیں سکتی، اور چوتھے گواہ خود انسان کے اپنے نام اعمال ہوں گے، اللہ فرمائے اقرأ کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا، لو اپنا نام اعمال پڑھ لو، حساب کتاب کے لیے یہی چیز کافی ہے، وہ کہے گا مال ھذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا، آئے اس کتاب میں تو ہر چھوٹی بڑی بات باریک سے باریک اور چلر بات بھی لکھی ہوئی ہے، اور جو کچھ اعمال کیا تو وہ سب موجود پائے گا، اللہ تعالیٰ نے آج ہم کو موقع دیا اور سمجھانے کے لیے سائنس اسلام کے غلام اور خادم بن کر کام کر رہی ہے، جگہ جگہ سی سی کیمرے لگے ہوئے ہیں، ویڈیو گرافی ہے، اس سے انسان کی ساری نقل و حرکتوں کو جمع کیا جاتا ہے اور جب چاہے آدمی اس کو دیکھ لے، حضرت شاہ عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے انسان ذرا اپنے آپ سے کہے کرے میاں کل قیامت میں تیرے زندگی کی ویڈیو چلا دی جائے تو کیسا ہوگا، یعنی انسان کے بنائے ہوئے مشن یہ ساری چیزیں دیکھتی ہے محفوظ رکھتی ہے، پھر کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے ریکارڈ نہیں رکھتے، آدمی اپنے آپ سے کہے کل دنیا کے سارے مجمع کے سامنے تیری ویڈیو چلا دی جائے تو کیسے ہوگا، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ویڈیو کے اندر بعض میٹر جو ہوتے ہیں اس کو ڈیلیٹ بھی کیا جا سکتا ہے، آج اللہ نے اس کا موقع دیا کہ اگر کسی سے کوئی غلطی ہو چکی ہے اللہ تعالیٰ سے سچے پکے توبہ کرے تو اللہ تعالیٰ نام اعمال سے اس کے اس گناہ کو مٹائیں گے، پھر بعض مرتبہ علماء نے یہ بھی فرمایا کہ فرشتے جب دیکھیں گے کہ اس کے نام اعمال کے اندر ہر دو چار پیج کے بعد ایک دو صفحے بلانک نظر آ رہے ہیں بالکل صاف ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے کچھ اس میں گڑبڑ ہو گئی ہے، اس کے بارے میں علماء نے فرما اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، جہاں سے برائیاں مٹائی گئی تھی وہاں اللہ تبارک تعالیٰ نیکیوں کو لکھ دیں گے تاکہ نام اعمال میں کچھ گڑبڑ شڑبڑ بھی فرشتوں کو معلوم نہ ہو، تو قربان چاہیے اللہ تبارک تعالیٰ کی عطا پر آج اللہ نے موقع دیا، پھر اگلے آیت میں ارشاد فرماتے ہیں ولو نشاء لطمسنا علی اعینہم، اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھوں کو مٹا دیں یعنی بے نور کر دیں،
ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، اچانک چلتے چلتے آدمی پر فالج کا دورہ پڑ گیا اور اس کے بعد ہاتھ پیر شل ہو گئے، دماغی قوت سلب ہو گئی. ایک صاحب بیمار تھے، اب اللہ نے ان کو شفا دی، لیکن ابھی بھی علاج ہوتا ہے ماشاء اللہ، اچھا خاص ملازمت کرنے والے، لیکن فالج کا تھوڑا سا دورہ پڑا تھا. ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ معمولی ہے، نارمل ہے، لیکن اس کے باوجود ان کی قوت یادداشت ختم ہو گئی. حتیٰ گھر کے لوگوں کو بھی نہیں پہچانتے تھے، بس وہ دیوانے کی طرح دیکھتے تھے، پڑھا پڑھایا سب بے کام. تو اللہ اس بات پر قادر ہے کہ اگر چاہیں تو تمہاری آنکھوں کو سپاٹ کر دیں اور تم راستہ پانے کوشش کرو گے، لیکن بھٹکتے رہو گے. جب بینائی نہیں ہے تو منزل مقصود تک کہاں پہنچ سکتے ہو؟ اور آخری آیت جو آج تلاوت کی گئی 67 نمبر کی، اس میں فرمایا وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَىٰ مَكَانَتِهِمْ، اور اگر ہم چاہیں تو ان کی صورتوں کو مسخ کر دیں جہاں کی تہاں، یعنی سپاٹ کر دیں، پھر اب وہ نہ آگے چل سکتے ہیں نہ پیچھے ہٹ سکتے ہیں. جب بصارت، سماعت، گویائی سلب ہو گئی تو آدمی کیا کر سکتا ہے سوائے مٹی کا ڈھیر بننے کے؟ اس لیے اللہ نے جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں یہ ایسی نعمتیں ہیں کہ جس کا آدمی شمار بھی نہیں کر سکتا. بدن انسانی میں اللہ نے 360 جوڑ پیدا کیے، حدیث میں آتا ہے کہ اس کے طرف سے صدقہ لازم ہے، وہ صدقہ اللہ کا ذکر، اس کے اطاعت و فرما برداری ہے. اللہ تعالی ہمیں نعمتوں قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کی سب سے بڑی قدر یہ ہے کہ جس نے نعمتیں دی ہیں اس کے مرضی کے مطابق ان نعمتوں کے استعمال ہو. آنکھ، کان، ناک، اعضاء و جوارے سب اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہوں، اللہ تعالیٰ اس کے دو فائدے ہم کو عطا فرمائیں گے. ایک تو یہ کہ نعمتوں قدر دانی ہوگی، اور دوسرا یہ کہ ایک لمبی مدت تک آدمی اللہ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا سکے گا، ورنہ اگر غلط استعمال کرے گا تو وہ تمام باتیں جو اس آیات میں بیان کی گئی ہیں اس سے ڈرنے کی بات ہے. اللہ سمجھ نصیب فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب.